आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, प्यारे नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मैं आज आपको सूरह कौसर की एक ऐसा गुर देने लगा हूं जो आपने बड़ी वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पर, लेकिन ये गुर आपको नहीं मिला होगा। ऐसा गुर देने लगा हूं कि मेरा ख्याल है कि आज के बाद से आपके सारे मसाइल खत्म होने हैं। प्रूफ ये अभी आप सिर्फ शर्त ये है दोस्तों कि ये अमल आपने लेना है ना, तो वीडियो जिसने पूरी ना देखी, वो हर बार कहता हूं कहना ही पड़ता है, उस पर ये असर नहीं होगा। और वैसे भी अगर पूरी ना सुनेंगे तो दो तीन छोटे छोटे ऐसे मैं सूरह कौसर की आपको ट्रिक बताने लगा हूं कि किस तरह हम अमल करते हैं तो हमारे पर फायदा नहीं होता, क्यों नहीं होता। ये मैं ऐसा सूरह कौसर का एक राज आपको देने लगा हूं कि अल्लाह के फजल से ऐसा फायदा होगा कि आप शशदर रह जाएंगे, आंखें फट जाएंगी, कहेंगे जी क्या बात हो गई है। दोस्तों, कैसे ये शुरू करना है अमल, ये मैं चीज आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको जरूरी है कि वीडियो पूरी देखें। वीडियो पूरी ना देखेंगे तो दो नुकसान है। एक तो आपको समझ नहीं आएगी, तो कमेंट्स में ज्यादा जवाब देना मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है, और दूसरे नंबर पर जो ना पूरी देखेगा उसे इजाजत भी नहीं है। ठीक है जी, कमेंट में अपना नाम और शहर का नाम लाजमी दीजिएगा। दोस्तों, सूरह कौसर का जो मैं अमल आपको बता रहा हूं, इसमें मैं आपसे एक सवाल करता हूं कि आप क्या क्या चाहते हैं? अपने माल में इजाफा चाहते हैं? होगा। मैं अमल ऐसा तरीके से आपको बताऊंगा कि यार ये अपनी आंखों से आप देखोगे। माल में इजाफा चाहते हो, रोजमर्रा के जो अखराजात हैं उसमें इजाफा चाहते हो, कोई शादी का मसला है, बताएं मुझे यार। ये कमेंट में भी आपने अपने बताना है। माल में इजाफा चाहते हैं, रोजमर्रा के अखराजात में इजाफा चाहते हैं, शादी रुकावट बन गई है, बंदिश लगी हुई है शादी पे, यार इंशाल्लाह टूटेगी। ये सूरह कौसर का अमल, इसका मैं आपको अमल आज बनाने आया हूं। ये सिर्फ अमल नहीं दे रहा, इजाजत दूंगा आप जिस तरह मैं बताऊंगा आप करें, आप सूरह कौसर के अमल बन जाओगे। लेकिन वीडियो ये पूरी देखनी है, वरना अमल शामल भूल जाओ। दोस्तों, एक ऐसी मुकद्दस किताब जो हमारी आखिरत की निजात का सबब हो और दुनिया में भी हमारी निजात और इज्जत और हमारी शान शौकत हो, और दुनिया में हमारी रहनुमा भी हो, और जिसका एक एक लफ्ज हमारी रूह को सुकून देता हो, और दिलों को भी सुकून देता हो। और ये जो किताब है कुरान पाक, जिस पर अमल करके हम अल्लाह के पसंदीदा बंदों में शुमार हो जाते हैं। दोस्तों, कुरान करीम जो अल्लाह पाक की जात ने हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया, इसकी हर जो सूरत है ना, अलग अलग फायद रखती है, अलग अलग मतलब रखती है। इससे हम अलग अलग वज़ाइफ कर सकते हैं, और इससे हम अलग अलग ये चैप्टर हैं जो हमें हमारे हिदायत के लिए नाज़िल किए गए हैं। इससे हमें हिदायत भी मिलती है, इससे हमें शिफा भी मिलती है, इससे हमें सीधी रास्ता मिलता है, और इससे हमें गरीबी से निजात मिलती है, मुहताजी से अल्लाह ताला में बचाता है। सारे फायदे हैं दोस्तों। इससे हमारी आखिरत तो समझती है, हमारी दुनिया भी समझ जाती है। किस तरह? जैसे अभी मैं आपको एक वजीफा बताने लगा हूं सूरह कौसर का, जो कि हमारी आखिरत के निजात का सबब भी है। और हमारे ये देखें, मैं वजीफा बताऊंगा तो आपके कितने मसाइल इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। तो दोस्तों, मैं अब आता हूं वजीफे की तरफ। चंद फवायद मैं आपको सूरह कौसर के बताता हूं कि आप ये रोजाना अगर एक बार पढ़ लें तो आपको क्या मिलेगा। लेकिन शर्त यह है कि पढ़ लें, तो ये नहीं कि 10 दिन पढ़ा और फिर 7 दिन पीछे छोड़ दिया, ऐसे नहीं। दोस्तों, ये बहुत स्पेशल वीडियो मैं बना रहा हूं आपके लिए, मेरी तमाम वीडियो से सबसे स्पेशल। इससे आपको बहुत से फायदे और फजाइल मिलेंगे। तो दोस्तों, अब अमल की तरफ आते हैं। आपने सबसे पहले करना क्या है कि आपने जब नया चांद चढ़े, इस्लामी महीना जो चढ़ता है, नया चांद नजर आता है, उसके बाद जब पहली तारीख आती है उसको छोड़ें। ये देखें, मैं जो गुर आपको देने लगा हूं ना, ये किसी ने दिया हो तो मुझे आके बताना यार। पहली तारीख कोई गुजार दें, दूसरी चांद की चढ़े, चांद तो रात को नजर आता है, दिन अगले दिन तारीख की नहीं जाती है। अब तीसरी गुजर गई, अब आपका काम शुरू होने लगा। अब जब 4 तारीख आएगी ना, तो आपने देखना है कि उस दिन बुध या जुमरात या जुमा है। ये अमल आपने नौचंदी चांद को करना है। और नौचंदी चांद किसे कहते हैं? पहली 3 तारीखें छोड़ दें,
جو نئی ہیں، پہلی، دوسری اور تیسری. اس کے بعد آنے والا جو بھی پہلا بدھ ہے، جس تاریخ کو بھی آئے گا، اسے نوچندی چاند کا بدھ کہا جاتا ہے. اس کے بعد جمعرات آئے گی، اس کے بعد جمعہ. یہ تینوں دن، یعنی کوئی بھی دن، یہ 3 دن کی بات نہیں ہے. اتوار بھی نوچندی ہوتی ہے، سوموار، منگل، بدھ. لیکن یہ وہ ہوتی ہیں جو مہینہ جب نیا اسلامی چڑھ جاتا ہے، چاند نظر آ جاتا ہے، 3 دن پہلے چھوڑنے کے بعد جو دن آتے ہیں نا، وہ نوچندی چاند کے دن کہلاتے ہیں. اور وہ ایک بار ہی آتے ہیں، یعنی کہ 7 دن وہ دن جو آ جائیں گے، اس کے بعد پھر نوچندی والا کام ختم ہو جاتا ہے. یعنی چاند کی 9 تاریخ کے اندر پہلی 3 تاریخیں چھوڑ کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے جناب والا بدھ کے دن، نوچندی بدھ، جس کی ڈیٹیل میں ابھی آپ کو بتا چکا. عمل شروع کریں، رات کو بیٹھ جائیں، نماز عشاء پڑھیں، اور جو نوچندی بدھ ہوگا پہلا، اگر جمعرات کو شروع کرتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، جمعے کو شروع کرتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، لیکن یہ چاند کی 3 تاریخ کو آنے والی پہلی بدھ جمعرات اور جمعہ ہونے چاہیے. اس کے بعد اگر آپ نے یہ نہ کر سکے تو پھر اگلے مہینے کا انتظار آپ کو کرنا پڑے گا. آپ نے کرنا کیا ہے، چوز کریں بدھ، جمعرات، جمعہ، جو بھی چوز آپ نے کر لیا ہو گیا. اس کے بعد آپ نے 998 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے پہلے دن. دوسرے دن 999 مرتبہ، یعنی 1 کم 1000 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے. تیسرے دن پورے 1000 بار آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے. اب دعا کر کے تھوڑی سی شیربنی جو ہوتی ہے بچوں میں باہر بانٹنے اگلے دن، اپنی توفیق کے مطابق جتنے بھی ہے آپ کے، 20 ہیں، 50 ہیں، 100 روپے ہے، جو آپ کی جو توفیق ہے. اس کے بعد آپ سورہ کوثر کے عامل ہو جائیں گے. اب سنیے عمل کہ کیسے کیسے آپ کے رنگ بدلیں گے. یہ بات میں نے آپ کو بتائی ہے، شاید ہی کسی نے بتائی ہو سکتا بھی بتائی ہو، لیکن بہت کم، اس طرح کی آپ کو بات نہیں ملے گی. اب آپ چونکہ سورہ کوثر کے عمل ہیں، تو پھر آپ کو میں آگے عمل بتا رہا ہوں، وہ آپ نے کرنا ہے. لیکن عمل سننے سے پہلے ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جب آپ عمل بن جاتے ہیں تو پھر یہ جو وظیفے آپ کریں گے، اس سے ہٹ کر بھی 11 بار روزانہ سورہ کوثر آپ کو پڑھنی پڑے گی، تاکہ عمل آپ کے قابو میں رہے. اگر یہ چھوٹ گئی تو پھر عمل ختم ہو جائے گا. پھر دوبارہ آپ کو کسی بھی مہینے فارغ ہو کے جب آپ کہیں گے چلے ٹھیک ہے یار اب کر لیتے ہیں، تو پھر آپ دوبارہ اس طرح کریں گے، نوچندی بدھ، جمعرات یا جمعہ، پھر آپ کی عمل پکڑ میں آئے گا. لیکن یہ جو عمل آپ بنیں گے، اس کے لیے 11 بار روزانہ، جو کہ کوئی مشکل نہیں ہے، 5-10 منٹ نہیں لگتے، آپ کو روزانہ سورہ کوثر پڑھنی پڑے گی. اب آتے ہیں وظائف کی طرف. دوستو، چونکہ اب آپ سورہ کوثر کے عامل ہو چکے ہیں، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی آپ کو کوئی کام پڑ جائے، مثال کے طور پہ گھر میں کوئی جھگڑا ہے، لڑائی ہے، ساس بہو، شوہر، نندیں، بھابیاں، جو بھی ہے، ان میں آپ اچھائی پیدا کرنا چاہتے ہیں. آپ زیادہ بات کروں گا تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، 121 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے. کسی میٹھی چیز پہ دم کریں، چینی پر کر لیں، چائے میں ڈال کے پلائیں. جائز کاموں کے لیے آپ اس پر کام کر سکتے ہیں. یہ عمل زبان دراز بہو یا ساس کو شانت کرنے کے لیے، شانت پرسکون کرنے کے لیے، ظالم شوہر کو رہ راست پر لانے کے لیے. بیوی اگر ظلم کر رہی ہے تو شوہر بھی یہ کر سکتا ہے. جب آپ عمل بن جائیں، اس کے بعد روز 11 بار سورہ کوثر پڑھتے رہیں، اور جب ضرورت پڑے تو 121 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں. اب آتے ہیں دولت کی برشا کی طرف. ایسا عمل جو آپ پر دولت کی بمباری کروا دے. وہ کیا ہے، جو مین عمل ہے جس کے لیے لوگ یہاں میرے چینل پر آتے ہیں. دوستو، اگر آپ اپنے مال میں اضافہ چاہتے ہیں، بے پناہ آپ چاہتے ہیں کہ دولت دھکے دے دے کے آپ تک آئے، آپ کے روز کے اخراجات ٹھیک ہوں، تنگ دستی ختم ہو، آپ کا ہاتھ کھل جائے، جس طرح چاہیں آپ استعمال کریں. زمودہ عمل ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا ہے. تو ایک برکت والا کوئی چیز بنا لیں، ڈبہ بنا لیں یا تھیلی بنا لیں یا بٹوا رکھ لیں. لیکن یہ چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، اگر چھوٹا سا تھیلا نماز تھیلی ہونا تو وہ آپ بنا لیں. اور روز آپ کیا کریں، پیسے اپنے آپ نے اسی میں رکھنے ہیں، جو آپ ایک مثلا جگہ بنا لیتے ہیں اسی میں رکھنے ہیں. اب اس کے لیے ضروری نہیں کہ تھیلی ہو، پرس بھی ہو سکتا ہے، ایک کوئی ڈبہ ہو سکتا ہے، لیکن مناسب یہ ہے کہ کوئی ایسی چیز ہو جس میں آپ پیسے رکھیں. بہرحال اس میں آپ نے روز 11 بار بوضو ہو کر، وضو کے بغیر نہیں یہ عمل ہوگا، وضو ہو کے پاکی کی حالت میں آپ نے 11 بار روز اس پر دم کر دینا ہے. 11 بار تو آپ پڑھیں گے نا، جو عمل آپ نے کیا، عمل بن گیا، اس کو قابو میں رکھنے کے لیے، اور اس پر پڑھ دیں. جب بھی پیسے اس میں رکھیں 11 بار پڑھیں، جب بھی نکالیں 11 بار سورہ کوثر پڑھ لیں. اور ویسے بھی ایک بار 11 بار
اس پر سورہ کوثر دم کر دیا کریں. آپ کو اللہ پاک یار آزمائیں. میری بات کو آپ یہ لکھ لیں. میں محمد عمران طاہر آپ کو بتاتا ہوں یار ازمودہ عمل ہے. آزمائیں. اتنا میرا رب آپ کو نوازے گا دوستو, اتنا میرا رب آپ کو نوازے گا کہ میں کہتا ہوں کہ حالت ختم ہو جائے گی. نماز کی آپ نے پابندی کرنی ہے, نماز نہیں چھوٹنی چاہیے, نمازیں پنجگان آپ نے پڑھنی ہے. اتنا میرا مالک آپ کو نوازے گا, اتنا نوازے گا کہ آپ کی سوچ وہاں پر بند ہو جائے گی, بند ہو جائے گی. دوستو حسب توفیق صدقہ بھی کرتے رہا کریں. ضروری نہیں کہ آپ نے 1000 دینا ہے, 1,00,000 دینا ہے. 10 روپے دیں, 20 روپے دیں, 50 روپے دیں, 100 دیں, جتنی توفیق ہے دیں. ٹھیک ہے, نہیں بہت توفیق تو 10 روپے دے دیں. دوستو آپ کی زندگی کے وارے نیارے ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. دوستو اس ویڈیو کو شیئر کریں, نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کریں. بہت اعلیٰ شیئرنگ میں کرتا ہوں. میرے چینل میں جائیں, نیچے یہ موج مستی لکھا ہوا ہے, یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے, یہاں پر کلک کریں, آپ میرے چینل میں چلے جائیں گے. دیکھیں کس طرح کی شیئرنگز ہیں, سامنے بیٹھ کے آپ کو بتانے والا بندہ ہوں میں. دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں زندگی رہی تو پھر میں حاضر ہوں گا. میرے لیے دعا کرنا, میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.